بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلي وازواجه وذريته أجمعين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي اللهم رب زدنا علما وعملا وإخلاصا اللهم رب زدنا علما وعملا وإخلاصا صلی اللہ تعالیٰ عصول الرخل محمد و اجمین و ابین اچھا جی تو یہاں پہ رکے تھے مطلب تشریح اس حصے کا جس کے لغات پچھلی بار کی تھی بسم اللہ جب لوگ دنیا میں پہنچ کر اپنی فطری صلاحیتیں کھو بیٹھے یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ہے انسانوں کو فطرت پر پیدا کیا اور شارع فرما رہے ہیں کہ فطری صلاحیت کو کھو بیٹھے کا مطلب یہ ہے کہ فطری صلاحیتیں ان کی جو ہے ان پر پردہ پڑ گیا ہو سکتا ہے کچھ لوگ بالکل کھو ہی دیتے ہوں لیکن یہ کہ عموم یہ ہوتا ہے کہ وہ فطری صلاحیتوں پہ دوسری جو شیطانی افکار ہیں وہ غالب آ جاتے ہیں اور ان کو مشق کر دیتے ہیں اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انسان کو صلاحیت دی گئی ہے آزادی کی اور اختیار کی محدود آزادی اور محدود اختیار اور وہ امتحان ہے اور جب انسان وہ آزادی کا استعمال کرتا ہے تو اس کا امکان رہتا ہے کہ وہ گمراہی کی طرف چلا جائے یا ہدایت کی طرف چلا جائے کیونکہ ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے فطرت سلیمہ کے ساتھ پیدا کیا اور پھر انبیاء کو ان کی یاد دہانی کے لیے بھیجا لیکن اس آزادی کی وجہ سے انسان میں ہمیشہ یہ امکان رہتا ہے کہ وہ ہدایت پر جو ہے گمراہی کو ترجیح دے اور جب انسان ہدایت پر گمراہی کو ترجیح دیتا ہے تو اس کے نتیجے میں جو ہے اس کی فطرت جو ہے ایک لحاظ سے مسخ ہو جاتی ہے یا اس پر پردہ پڑ جاتا ہے تو اس کے بھی درجات ہیں اور جو اس کا انتہائی درجہ ہے جب اس انسان پہ ش... بدبختی اور شکاوت جو ہے غالب آ جاتی ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورت تین میں القََخلقی خلقی احسن تکوی یعنی جنس انسانی کو جو ہے بہترین حیت پر جو ہے تخلیق کیا اور اس سے مراد نہ صرف یہ ہے کہ بدنی حیات ہے بلکہ اس کی معنوی حیات بھی ہے لیکن یہ کہ پھر جو اس کو آزادی دی اور اس کے غلط استعمال کے نتیجے میں اگلی آدم فرمایا سمرا دد ہو اسفل اسافلی ثم ردد نہ ہو اسف الصافلین یعنی سم رددنا ردد نہ ہو ان افراد کو ان میں سے انسانوں کو یعنی آخص تمام انسان جن سے انسانی کو آحسن تقویم میں پیدا کیا لیکن ان میں سے جنہوں نے آزادی کا غلط استعمال کیا ان کو پھر جو ہے رددنا نہ ہو اسافلین اور اسفل صافلین سے مراد جو ہے بڑی عمر بھی ہے یعنی جب لوگ جو ہے لیکن یہ اس سے مراد جو ہے یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مانوی اعتبار سے بھی تو سمر تو وہی بات ہے جب لوگ دنیا میں پہنچ کر اپنی فطری فطری صلاحیت کو بیٹھے اور کمرائی کے دلدل میں پھنس گئے اور پستی کی نہایت کو پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ نے کرم پالا ہے کرم یہ فرمایا کہ نبوت و رسالت کا سلسلہ شروع کیا اور وہی بھیجی کتابیں نادل فرمائے لوگوں کو دوبارہ اپنی معرفت کا یعنی یاد دہانی کے لیے نام گیا ہے ایک ایک کام اور اپنی رضا رضا سے واقف کیا کہ اللہ کی رضا کیا ہے اس کی مش اس کا ارادہ کیا ہے اس کا ارادہ تکوینی تو ہمیں معلوم ہے اس کا ارادہ تشریح کیا ہے معلوم میننگ اس کا ارادہ تکوینی تو مطلب یہ ہے کہ کائنات میں جو اس کی آیات ہیں اس کے نتیجے میں جو ظاہر و ظاہر ہے لیکن اس کے لیے بھی یاد دہانی کی ضرورت پڑتی ہے کیونکہ لوگ جو ہے تفکر چھوڑ دیتے ہیں انبیاء کو بھیجا تھا کہ یہ دہانی کرائے اور اللہ تعالیٰ نے نبیوں اور رسولوں کا درجہ اس قدر بلند فرمایا کہ خود ہی اعلان فرمایا کہ میں یو تلّہ یو تعلس الفقا اللہ صورت السّلہ یعنی جس شخص نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی کیونکہ رسول اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کے آیا اور اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہے اور اس کی عصمت میں ہے اور جس نے رسول کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی حالانکہ بات کا فطری یہ تھا کہ کاجات جو اللہ کے اطاعت شار بندے ہیں وہ اللہ کے فرستادوں کی بھی اطاعت کرتے ہیں اور جو نا ہنجار ہیں وہ روح گردانی کرتے ہیں مگر تاکید و مبالغہ کے لیے رسولوں کی قدر افضائی افزائی کے لیے کہ وہ تعبیر اختیار کی جو اوپر دی یعنی اللہ کی اطاعت شار بندے وہی وہ ہیں جو رسولوں کی اطاعت کرتے ہیں کیونکہ اللہ کی اطاعت کو اللہ کی مرضی کو اس کی تشریح مرضی کو جاننے کے لیے رسولوں کے علاوہ کوئی ذریعہ نہیں ہے تو اس لیے رسولوں کی اطاعت اللہ کی اطاعت تو ہمارے لیے اللہ کی اطاعت کا کوئی اور ذریعہ ہی نہیں ہے تو مطلب یہ کہ اس لیے رسول جو اللہ تعالیٰ نے ان کو خود چنا ہے چنیدہ ہیں ان کی اللہ تعالیٰ کے اور اس کی اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی خاص تربیت فرمائی اور اللہ تعالیٰ کی عصمت کے چھتری کے اندر وہ ہمیشہ ہوتے ہیں واو. تو بندے وہ وہی جو رسولوں کے اطاعت کریں رسول کی اطاعت کے بغیر اطاعت خداوندی کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا یہ ٹھیک ہے تو اس لیے مطلب یہ کہنا کہ مطلب یہ ہے کہ انسان جو ہے یعنی جیسے کہ عقل محض کی بنیاد پر اللہ تک پہنچ جائے یعنی اللہ کی وجود تک تو پہنچ سکتا ہے لیکن اس کی مرضی کو جاننا ناممکن ہے اللہ یہ ہے کہ یعنی جو باتیں فطرت سلیم میں جن کی مسخ نہیں ہوئی تو وہ جبلی طور پر جو ہے اللہ تعالیٰ کی جن کو جو, جو سلیم فطرت سلیم پر تخلیق ہے اس پر چل سکتے ہیں لیکن یہ وہ چلنا جو ہے جبلی طور پر ہے فطری طور پہ ہے وہ اس میں نہیں آتا یعنی جس میں کیونکہ جو شرع شریف پہ ہم چلتے ہیں وہ تکلیف کے ضمن میں آتے تو یہ تکلیف کے ضمن میں وہ نہیں آتا اور جو سزا و جزا اور اعمال کی پرک ہے وہ تکلیف کی بنیاد پہ یعنی obligation کی بنیاد پہ تو اس سے یہ بھی یعنی نکلتا ہے کہ مطلب یہ ہے کہ فلسفیوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ عقل جو ہے وہ خود مختفی ہے اس کی بھی اس کا رد ہو جاتا ہے کیونکہ اگر عقل خود مختفی ہوتی تو پھر رسولوں کو بھیجنے کا کوئی مقصد نہیں تھا ٹھیک ہے یہاں رکتے ہیں انشاءاللہ شاء السلام علیکم